الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. سورة تغابن کی آیت نمبر 4, 5 اور 6. یعلم ما فی السماوات والارض, وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں. وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ, اور جو باتیں تم چھپاتے ہو انہیں بھی جانتا ہے اور جو ظاہر کرتے ہو انہیں بھی جانتا ہے. معبود ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کا علم کامل ہو, اس کی قدرت کامل ہو. تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کا علم بھی کامل اور قدرت بھی کامل, ورنہ یہ کائنات نہ بن سکتی تھی اور نہ چل سکتی تھی, بن نہیں سکتی تھی خود بخود. یہ جو کہتے ہیں نا خود سے ہو گیا, یہ نہیں ہو سکتا, ناممکن اور محال ہے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ کوئی شخص کسی جنگل میں ہو, پیدا ہو اور اسے جنگل میں چھوڑ دیں, اس نے کبھی انسانوں کو نہ دیکھا ہو اور وہیں وہ پلے بڑھے, تو اسے دل میں ایک خیال پیدا ہوگا کہ میں پیدا کیسے ہوا. فرمایا پھر اسے کوئی شخص جا کے بتائے کہ اس طرح پانی کے قطرے سے اللہ نے تمہیں بنایا ہے, تو وہ کبھی یقین نہیں کرے گا. فرمایا ہم اس لیے یقین کر لیتے ہیں کہ دن اور رات اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, جو چیز اللہ نے دکھا دی اس پہ تو یقین آ جاتا ہے. دیکھنے کے بعد یقین آتا ہے, ورنہ فرمایا کہ یہ چیز یقین کرنے کی نہیں ہے. وہ کہے گا جنگل میں پیدا ہونے والا کہ یہ ممکن نہیں ہے, بھلا آنکھ کیسے بن گئی, ناک کیسے بن گیا. تو اس کو بتایا جائے کہ اس طرح سے ہوا تھا, یہ ہوا, یہ پروسیس ہے, وہ نہیں مانے گا, الا یہ کہ اس نے جانوروں میں اس چیز کا مشاہدہ کیا ہو. تو فرمائے یہ عقل سے بعید ہے, بہت ہی بعید, لیکن چونکہ دن رات دیکھ رہے ہیں اس لیے مانوس ہو گئے, مانوس, ورنہ یہ سسٹم خود سے نہیں بن سکتا. اس نظام کو بنانے والا بہت طاقتور اور صاحب کمال ہے, ایسا کمال کہ اس کمال کی کوئی مثال نہیں ملتی, اور دنیا میں اس سے بڑا بیوقوف اور احمق کوئی نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے کہ اس پانی کے قطرے میں انسان بننے کا سافٹ ویئر خود بخود انسٹال ہو گیا تھا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ خود بخود انسٹالیشن اتفاق سے ہو گئی ہے, ممکن نہیں ہے. تو اللہ کیا فرماتے ہیں کہ ایک ایک کائنات کا ذرہ, کائنات کا ایک ایک ذرہ, تمہاری اپنی ذات, یہ ساری چیزیں خدا کے بارے میں دو چیزوں کی گواہی دیتی ہیں. ایک ایک چیز بتائے گی کہ بنانے والا بہت طاقتور, طاقت کا مطلب صاحب کمال, جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے اور ہر چیز سے باخبر ہے. دیکھو کسی کمپنی کو دیکھ کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ خود وجود میں آئی ہو, ہر چیز ترتیب سے چلتی ہے. یقیناً اس کا کوئی بنانے والا ہے, اور اس کے نظام کو دیکھ کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے مینیجر کو پتہ ہی نہیں کہ ہو کیا رہا ہے. نظام کا صحیح چلنا اس کی علامت ہے کہ مینیجر صاحب کو ایک ایک امپلائی کی خبر ہے کہ کون کیا کر رہا ہے, کون چھٹیاں کر رہا ہے, کون کام کر رہا ہے, کون ڈنڈی مار رہا ہے. مینجمنٹ جتنی باخبر ہوگی اور مینیجر کو جتنی خبر ہوگی, اتنا ہی کمپنی کا نظام
درست چلے گا. اور اگر وہ سو رہا ہے, مینیجر صاحب سو رہے ہیں, تو آہستہ آہستہ کیا ہوگا, جو ملازمین چھٹیاں مارنا شروع کر دیں گے وہ بھی سونا شروع کر دیں گے. پہلے جھانک کے دیکھیں گے ایس ایچ او صاحب سو رہے ہیں, پولیس والے سوئیں گے کہ نہیں سوئیں گے, ہے بھائی. تو مینیجر کے لیے جاگنا, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, جہاں 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے نا, تو اس میں مینیجر تبدیل ہوتا ہے, ڈے میں الگ نائٹ میں الگ. اللہ کی جو ڈیوٹی ہے 24 گھنٹے کی ہے اس کائنات, کیونکہ کائنات نے رات کو بھی چلنا ہے, دن میں بھی چلنا ہے. اس کے نظام نے دن میں بھی برقرار رہنا ہے, رات میں بھی برقرار رہنا ہے. لہذا اللہ فرماتے ہیں لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, ایسا نظام چلا رہا ہوں سونا تو دور کی بات, اگر مجھے ذرا سی اونگ آ جائے. اونگ, ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہو ذرا سی اونگ آ جائے, تھوڑا سا دائیں کی طرف گر گیا تو گاڑی بائیں طرف گر جائے گی کھائی میں. سمجھنے بات کو, جتنا پیچیدہ نظام ہوتا ہے اس کے چلانے والا اتنا ہی بیدار ہوتا ہے. تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. سنہ کہتے ہیں اونگ کو, ہمیں جیسے جمائی آتی ہے نا, تھک گئے بھائی تھوڑا سا اونگ لے. فرمائے ہر وقت القیوم, کائنات کو تھامے ہوئے ایک ایک چیز کی نگرانی کر رہا ہے, لیکن ولا یعودہ حفظہما, اس نگرانی اور یہ حفاظت اور نگرانی اسے تھکاتی نہیں ہے. لاکھوں سال ہو گئے اور لاکھوں گزر جائیں گے, ایک ایک چیز کی نگرانی کرتا رہے گا القیوم, ہر چیز کو تھامنے والا. قیم کہتے ہیں عربی میں جو سرپرست ہو اور ضرورتوں کا انتظام کرنے والا. شوہر کو بھی قرآن مجید میں قیم کہا گیا ہے, قیم, کیونکہ وہ بال بچوں کا ذمہ دار ہوتا ہے. اگر گھر میں آٹا راشن ختم ہو جائے تو پٹائی کس کی ہوتی ہے؟ پہلے زمانے میں تو پوچھا جاتا تھا شوہر سے, آج کل باقاعدہ اس کی پٹائی ہوتی ہے. تو کس کی ہوگی, پوچھا کس سے جائے گا؟ بیوی سے پوچھا جائے گا کہ راشن ختم ہو گیا گھر میں, ہے بھائی. بچوں کے اسکول کی فیسیں نہیں جا رہی, کس سے پوچھا جاتا ہے؟ بیوی سے, شوہر سے, کہ بھائی آپ فیسیں کیوں نہیں بھر رہے بچوں کی. تو اس لیے اللہ نے مرد کو کیا قرار دیا, القیم. قیم, الرجال قوامون علی النساء. تو اللہ تعالی نے اپنے لیے بھی قیوم کا لفظ استعمال کیا کہ وما من دابت الا علی اللہ رزقها, اس کائنات میں جتنی مخلوق ہے روزی کھانے والی, فرمایا سب کو رزق پہنچانا کس کے ذمہ ہے؟ میرے ذمہ, میرے ذمہ ہے. کس کو کہاں سے کیسے پہنچاتا ہوں میں؟ میں اس پر اکثر ایک مثال دیا کرتا ہوں نا, وہ بڑا دلچسپ واقعہ میری زندگی میں میرے ساتھ ہوا, آپ کے لیے تو شاید اتنا دلچسپ نہ ہو لیکن میرے لیے بہت دلچسپ تھا. وہ میں گلشن اقبال میں رہا کرتا تھا, تو کرائے کا گھر تھا, تو اس میں دیکھا کہ بلی کے میں نے چھوٹے چھوٹے بچے دیکھے. میں نے دیکھا وہ سارا دن انہیں کو فیڈ کراتی رہتی ہے, تو مجھے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اللہ تعالی اس بلی کو رزق کیسے دیتا ہے, جب فیڈ کرائے گی نا یہ تو اس کو تو بہت زیادہ خوراک چاہیے, کیونکہ ساری توانائی تو اس کی فیڈ کرانے میں خرچ ہو رہی ہے. لیکن میں دیکھتا ہوں کہ سارا دن تو یہ ادھر پڑی رہتی ہے, بچوں کو چھوڑ کے تھوڑا سا ایک گلی محلے میں ادھر ادھر گھوم گھام کے آ گئی, زیادہ دور بھی نہیں جاتی, تو اس بیچاری کے تو ساری توانائی اسی میں خرچ ہو جائے گی, اس کو رزق کیسے ملے گا. عید کی تیاریاں ہو رہی تھی, عید الفطر کی, تو میں نے اپنے رشتہ داروں کی دعوت بھی کی ہوئی تھی, تو میں دعوت کے لیے گوشت خریدنے بازار گیا, اور بکرے کا گوشت چھیچڑوں سے پاک صاف ستھرا کروا کے مہمانوں کو کھلانے کے لیے بہترین گوشت موٹر سائیکل پہ شاپر میں لٹکا کے میں لایا. یہی سوچ رہا تھا میں کہ اس بیچاری کو رزق کتنا مشکل ہے. تو کیا ہوا کہ میں گلی کے دروازے پر, جو گیٹ کا دروازہ ہے نا, اس پہ بائک کھڑی کر کے یہ بھول گیا کہ میں گوشت لینے گیا تھا, اور وہ شاپر وہیں لٹکا رہ گیا. اندر گیا, بیٹھا ہوں, گھر والوں نے پوچھا خیریت, آپ کسی کام سے گئے تھے؟ میں نے کہا اوہو یاد آیا. جیسے ہی باہر نکلا
تو اتنا ٹائم گزر چکا تھا کہ بلی دانتوں کا خلال کر رہی تھی بیٹھ کے. یہ ہوتا ہے نا جب پیٹ بھر کے تسلی سے کھا لیتے ہیں نا تو آخر میں مہمان کیا کرتے ہیں, خلال کے اب تو جو پھنسا رہ گیا وہ نکال رہے ہیں, وہ سیر ہو گئے. وہ زبان سے کر رہی تھی, ایسے زبان سے نا دانتوں کو چاٹ رہی تھی کہ بھائی بہت کھا لیا آج, اور وہ گوشت کی دو چار بوٹیاں میرا منہ چڑھا رہی تھی نیچے پڑی ہوئی. تو مجھے فوراً خیال آیا, اللہ تعالیٰ نے میرے سوال کا جواب دے دیا کہ ایسے کھلاتا ہوں, ٹھیک ہے نا, ایسے کھلاتا ہوں, بکرے کا گوشت کھلاتا ہوں تازہ بغیر شیشڑوں والا. ادھر بیٹھ جاؤ بیٹا نیچے, شاباش. تو یہ اس کے لیے کیا ہونا ضروری ہے, القیوم, بیدار ہونا بھی اور اپنی مخلوق کی ضرورتوں سے واقف ہونا بھی ضروری ہے. ممکن ہے آپ کہتے ہو کہ بھئی قحط سے لوگ بھی تو مرتے ہیں, تو یاد رکھو جب قحط سے لوگ مرتے ہیں تو وہ اللہ کا باقاعدہ ارادہ ہوتا ہے اپنے بندوں کو مارنے کا, کوئی حکمت ہوتی ہے اس کی, غفلت کی وجہ سے ایسا نہیں ہوتا. جیسے باپ بعض مرتبہ اپنے بیٹے کا جیب خرچ بند کر دیتا ہے اس لیے نہیں کہ باپ کو بیٹے کی ضرورتوں کا علم نہیں ہے یا اس کی جیب میں پیسے ختم ہو گئے ہیں, بلکہ وہ یا تو بیٹے کو آزمانا چاہتا ہے کہ دیکھوں یہ بیٹا جب تک پیسے ملتے تھے اس وقت تو ابا ابا کہتا تھا, ذرا کچھ دن کے لیے جیب خرچی بند کر کے دیکھو پھر بھی یہ مجھے ابا کہتا ہے کہ نہیں کہتا. یا تو اس لیے بند کرے گا, یا بیٹا نالائق ہوگا اس کو سزا دینے کے لیے کہ میں تو کھلا پلا رہا ہوں اور یہ مجھے میری مانتا ہی نہیں ہے, یا تو آزمائش ہوگی یا عذاب ہوگا. تو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ بھوکے بھی تو بعض لوگ دنیا میں مر جاتے ہیں تو اللہ ان کو رزق کیوں نہیں دیتا, تو اس لیے نہیں کہ اللہ غافل ہے یا اس کے خزانوں میں کمی ہو گئی ہے یا بچے بہت پیدا ہو گئے جس کی وجہ سے اب اللہ کو روزی دینے کو پیسے نہیں ہے اللہ کے پاس معاذ اللہ, بلکہ باقاعدہ اللہ ارادہ کرتے ہیں بعض دفعہ اپنے بندوں کو آزمائش میں ڈالنے کے لیے, جیسے زلزلے بھی آ جاتے ہیں. حالانکہ اللہ نے زلزلوں کو روکنے کے لیے زمین میں پہاڑ قائم کر دیے, لیکن پھر بھی اللہ ارادہ کر کے بعض دفعہ زلزلہ لے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے بارش کا ایک نظام بنایا, ایک سائنسدان نے جو بارش کے ماہرین میں سے ہے اس نے یہ بات لکھی ہے کہ بارش کا نظام اتنا پیچیدہ ہے اور اتنا بہترین ہے, اتنا بہترین اور اتنا پیچیدہ کہ یہ نظام کسی بنانے والے کے بغیر, جو علا کل شیء قدیر ہے اس کے بغیر یہ نظام بن ہی نہیں سکتا. ایسے ہی اندھیر نگری نہیں ہے کہ بارش کا سمندر سے بادل اٹھے اور جہاں چاہے جا کے برس گئے, ایسا نہیں ہے. ایک نظام میں چلا دی اللہ تعالیٰ نے, تبھی اللہ نے قرآن مجید میں بارش کی مثالیں بہت دی ہیں, بہت مثال دی ہے بارش کی اللہ تعالیٰ نے. تو لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اسے نہ اونگ آتی ہے اور نہ اسے نیند آتی ہے. بعض لوگوں کو اونگ بھی آ رہی ہے نیند بھی آ رہی ہے, تو بھائی تھوڑا سا جاگ لیں, ٹھیک ہے نا. تو اللہ کی یہ صفت اللہ تعالی نے بیان کی یہ بتانے کے لیے کہ میں اس تمام باتوں سے باخبر ہوں, گناہ کر مجھ سے چھپ کے کہیں گناہ کر نہیں سکتے. ہر مخلوق سے چھپ سکتے ہو مگر مجھ سے نہیں چھپ سکتے, حتیٰ کہ بعض دفعہ فرشتوں سے بھی چھپ جاتا ہے انسان, فرشتے بھی نہیں دیکھتے. بیت الخلاء میں جب جاتے ہیں نا تو فرشتے وہاں سے نکل جاتے ہیں, فرشتے بدبو والی جگہ پہ نہیں جاتے. میں نے بتایا تھا نا بدبو والی جگہ جنات کی ہیں, خوشبو والی جگہیں فرشتوں کی ہیں. تو اللہ ہر جگہ دیکھتا ہے, ہر جگہ دیکھتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا یعلم ما فی السماوات والارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے اسے بھی جانتا ہے اور جو زمین میں ہے اسے بھی جانتا ہے. ویعلم ما تسرون, جو باتیں تم چھپا کے کرتے ہو, جو گناہ تم چھپ کے کرتے ہو ان گناہوں کو بھی جانتا ہے. وما تعلنون, اور جو علانیہ گناہ کرتے ہو ان کو بھی وہ جانتا ہے, سب چیزیں دیکھ رہا ہے. واللہ علیم بذات الصدور, فرمایا تمہارا عمل دیکھنا تو دور کی بات, تمہارے سینوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے, دل میں جو خیال گزرا. دیکھو کتنے انسان ہیں, تقریباً 6 ارب انسان. ان 6 ارب انسانوں میں سے جس جس کے دل میں جس وقت جو وسوسہ جو خیال گزرتا ہے, اللہ ہر وسوسے ہر خیال سے واقف ہے. ہمارے سامنے اگر کوئی فریاد پیش کرے, ایک وقت میں 2 آدمیوں کی بات ہم نہیں سن سکتے. ہوتا ہے نا لوگ کہتے ہیں بھائی پہلے آپ ان کو بولنے دیں پھر آپ کا نمبر بھی آ جائے گا,
डॉक्टर के पास लोग रश लगा के बैठे होते हैं ना, डॉक्टर साहब मेरे गुर्दे में तकलीफ हो रही है, दूसरा कहते हैं मेरे गले में हो रही है, तीसरा कहते हैं मेरे फेफड़ों में हो रही है, डॉक्टर कहते हैं भाई एक की बात सुनने दें, ऐसा ना वो फेफड़ों वाली दवा गुर्दे वालों को दे दूं, गुर्दे वाली गले वाले को दे दूं, इंसान हूं मैं, कहता है ना डॉक्टर, क्या ख्याल है भाई, ऐसे कहते हैं नहीं कहते, इसी वजह से डॉक्टर ने लाइन लगाई हुई होती है। वो एक डॉक्टर साहब के पास गया एक आदमी, उनकी क्लिनिक में देखा कि जितने मरीज इंतजार में बेंच पे बैठे हुए हैं ना, सबके मुंह में थर्मामीटर लगा हुआ है। डॉक्टरों की आदत होती है ना पहले बुखार चेक करते हैं, तो ये जैसे ही जाके बैठा इंतजार में तो कंपाउंडर आया, इसके मुंह में भी कहा कि मुंह खोलिए, मुंह खोला जी, थर्मामीटर लगा दिया मुंह में, अब ये थर्मामीटर दबा के बैठा हुआ है। तो खैर चुप करके बैठा रहा, जब इसका नंबर आया डॉक्टर ने यूं चेक किया और रख दिया। इसने कहा डॉक्टर साहब जो भी आ रहा है सबके मुंह में थर्मामीटर लगा रहे हैं आप। ख्याल ये था कि शायद हरेक का बुखार एहतियातन चेक कर लूं। डॉक्टर ने कहा मसला ये नहीं है हरेक का बुखार, बात ये कि शोर बहुत करते हैं, जितने लोग लिस्ट में बैठे होते हैं ना शोर करते हैं, इसलिए हिदायत की भी है जो जाए मुंह में थर्मामीटर रखो, चुप करके आराम से बैठा रहता है। तो बताओ मेरे भाई डॉक्टर ये काम क्यों करता है? इसलिए कि वो एक वक्त में एक की बात सुनता है, दूसरों के मुंह में थर्मामीटर लगा देगा, चुप करके आराम से बैठे रहे। ये मखलूक है जिसकी महदूद सलाहियतें, लेकिन अल्लाह 6 अरब इंसानों में से हर शख्स की बात तो दूर की बात रही, हर शख्स के दिल में गुजरने वाले ख्यालात से वाकिफ है, तभी तो दुआएं कबूल होती हैं। हालांकि एक वक्त में करोड़ों लोग दुआएं मांग रहे होते हैं, हर एक की दुआ दूसरे की दुआ के वक्त में और एक ही जगह पे बैठ के अल्लाह हर एक के दिलों में झांक के देख रहा होता है। यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में थे तो उस वक्त भी तो बहुत से लोग अल्लाह से क्या क्या मांग रहे होंगे। अल्लाह ने उन लाखों आवाजों में यूनुस अलैहिस्सलाम की आवाज भी सुनी जो मछली के पेट में अल्लाह को पुकार रहे थे, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐसा नहीं हो अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम से कहा है यूनुस पहले बाकी मखलूक को जरा चुप करा दूं फिर मैं तेरी सुनूंगा। ज़करिया अलैहिस्सलाम बूढ़े हो गए, औलाद नहीं है, बुढ़ापे में अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि अल्लाह मुझे औलाद दे दे, उस वक्त और भी तो लाखों लोग अल्लाह से क्या क्या मांग रहे होंगे। अल्लाह ने उन्हीं लाखों आवाजों में हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की आवाज सुनी और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल करके उनकी फरियाद रसी की। लाखों हाजी जो बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं अरफात के मैदान में, कई लाख का मजमा खड़े होकर कुछ इज्तिमाई दुआ मांगते हैं, कुछ इंफरादी मांगते हैं। हदीस में आता है, रिवायत है कि अरफात के मैदान में दुआएं इतनी कबूल होती हैं कि शैतान अरफात के दिन जितना जलील होता है पूरे साल इतना जलील नहीं होता, और मिट्टी अपने सर पे, खाक अपने सर पे डाल रहा होता है कि आज मैं जितना जलील हुआ पूरे साल में कभी इतना जलील और रुस्वा नहीं हुआ। लाखों लाखों रुपए लोग खर्च करके जाते हैं अरफात के मैदान में, और हज का सबसे बड़ा रुकन अरफा है, अरफात के मैदान में कयाम वकूफ करना। हज में जितनी इबादतें हैं ना सबका मुतबादिल मौजूद है, फला काम अगर नहीं कर सके दम उसके बदले में, फला नहीं हो सका बुदना वो भी दम की किस्म है, फला काम नहीं हो सका ये, लेकिन अरफा जिसका मैदान है अरफा में जिसने वकूफ नहीं किया उसका हज नहीं हुआ। हदीस में आता है अल हज अरफा, हज नाम है मैदान अरफात में वकूफ करने का। और दूसरा सबसे बड़ा रुकन है तवाफ ज़ियारत, जो अरफा के वकूफ के बाद होता है, बकरईद के दिनों में होता है वो तवाफ। पूरे साल बैतुल्लाह में इतना रश कभी नहीं होता जितना बकरईद के ये 3 दिनों में होता है, ये सबसे ज्यादा रश होता है। एक एक हाजी के तवाफ को अल्लाह जानते हैं, और एक एक हाजी जो मैदान अरफात में अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआएं मांग रहा होता है एक एक की आवाज को सुनते हैं, एक एक के दिल में गुजरने वाले ख्यालात को जानते हैं। दिल की नीयत तो इतनी मख्फी चीज है, इतनी मख्फी चीज। हदीस में आता है कि क्यामत के दिन 3 शख्सों को अल्लाह के सामने लाया जाएगा, एक आलिम, एक शहीद और तीसरा मालदार। अल्लाह उससे पूछेंगे भाई हमने तुम पे जो नेमतें की तुमने इसका क्या शुक्र अदा किया? आलिम कहेगा अल्लाह तूने मुझे इल्म दिया,
میں نے اس کا یہ شکر ادا کیا کہ یہ علم میں نے لوگوں میں پھیلایا، اس علم کو میں نے حاصل کیا اور لوگوں کو تعلیم دی، تو اللہ کہیں گے تو نے اس لیے علم حاصل کیا تھا کہ لوگ تجھے عالم کہیں، اور اس لیے لوگوں میں تبلیغ کی کہ لوگ تجھے عالم کہیں۔ اب دیکھو یہ دل کی حالت ہے نا، کسی کے سامنے اس نے کبھی نہیں کہا کہ میں اس لیے حاصل کر رہا ہوں، کسی کو کیا پتا، تو یہ کون جانتا ہے؟ اللہ جانتے تھے، فرشتے بھی نہیں جانتے۔ یہ اللہ کہیں گے تو نے جس کے لیے کیا تھا آج اسی سے بدلہ لے، میرے پاس تیرے لیے کوئی بدلہ نہیں ہے۔ شہید لایا جائے گا، کہے گا اے اللہ میں نے تیرے لیے جہاد میں اپنی جان دے دی، اللہ کہیں گے نہیں تو نے میرے لیے نہیں دی، لوگ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ میرے لیے دی ہے، سینے پہ گولی کھا کے شہید ہو گیا، لیکن تیرے دل میں اس وقت شہادت سے مقصد یہ تھا کہ لوگ کہیں گے بڑا بہادر تھا، لوگ کہیں گے بڑا بہادر تھا، تو جس نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا، جو مقصد تھا حاصل ہو گیا۔ تو دل کی نیت، اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ شہید کو بھی یقینی جنتی کہنا جائز نہیں ہے، یوں تو کہہ سکتے ہیں کہ شہید جنت میں جائے گا، لیکن کسی متعین شخص کے بارے میں کہنا کہ یہ شہید ہو کے یقیناً جنت میں گیا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ تو شہادت جس کے اتنے فضائل ہیں، جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ خون کا قطرہ زمین پہ گرنے سے پہلے شہید جنت، شہید کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، تو اس میں کسی متعین شخص کے بارے میں یہ کہنا جائز نہیں ہے کہ یہ جنتی، تو شہید سے کم درجے کے لوگوں کے بارے میں کہنا کہ فلاں بزرگ جنتی ہیں فلاں جنتی، یہ کیسے جائز ہو گیا؟ آج اگر کوئی مرتا ہے تو لوگ بڑے آرام سے اس کے بارے میں کہہ دیتے ہیں یہ تو جنتی ہے، اتنی تعریفیں ہوتی ہیں۔ بعض دفعہ مسجد میں جو جنازہ پڑھانے والا ہے وہ اتنے مبالغہ آرائی کر دیتا ہے کہ یہ بتاؤ کیسے لوگ تھے، آپ کے نیک تھے، بہت سم، یہ جنتی ہے، پکے جنتی، یہ مبالغہ ہے، اس سے میت کو بھی نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ یہاں کلمہ پڑھ کے بھی اگر کوئی چلا گیا تو بھی یقینی جنتی نہیں کہہ سکتے اس کو، یہ ذہن میں رکھیں۔ حدیث میں آتا ہے جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہے وہ جنت میں جائے گا، تو آپ بس اتنا کہہ سکتے ہیں بھائی جو مرنے سے پہلے کلمہ پڑھتا ہے وہ جنت میں جاتا ہے، لیکن فلاں صاحب نے مرنے سے پہلے کلمہ پڑھا لہذا وہ فلاں صاحب جنت میں گئے، نا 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 نا، یہ نہیں کہہ سکتے آپ کسی متعین شخص، کیوں؟ اس لیے کہ اس کے کلمے کی حقیقت اللہ جانتا ہے، میں اور آپ اس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جانتے ہیں، اس کے کلمہ یہ دل سے نکلا ہے یا زبان کی نوک سے نکلا ہے یہ ہم نہیں جانتے۔ میری خیال ہے بات سمجھ میں نہیں آ رہی، یہ ہم نہیں جانتے۔ علماء نے لکھا ہے کہ کلمہ کا مفہوم اگر کسی کے ذہن میں ہو صحیح مفہوم، اس مفہوم کے ساتھ اگر زبان سے کلمہ نکلے گا تو جنتی ہے۔ قادیانی بھی بعض مرتے ہوئے کلمہ پڑھتے ہیں، مگر مرزا غلام احمد ملعون کو پھر بھی نبی سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ، تو بتاؤ اس کلمے کا اعتبار ہے؟ جیسے یہ کلمہ دنیا میں قبول نہیں تھا تو موت کے وقت بھی قبول نہیں ہے، سمجھ رہے ہو بات کو؟ نہیں سمجھ رہے بھائی؟ ایک آدمی ساری زندگی یا رسول اللہ مدد کہتا رہا، اللہ کے رسول سے مدد مانگتا رہا، موت سے پہلے اس نے اس جرم سے، اس شرک سے توبہ نہیں کی اور کلمہ پڑھ کے دنیا سے چلا گیا، تو یہ کلمہ اس کو نجات نہیں دلا سکتا، کیونکہ یہ تو دنیا میں پڑھ کے اس کلمے نے اس کو شرک سے نہیں روکا، تو موت کے وقت بھی یہ کلمہ اس کے شرک سے توبہ نہیں کرا رہا، کیونکہ وہ لا الہ الا اللہ کا وہ مفہوم مانتا ہی نہیں ہے جو اللہ کے نبی نے بتایا ہے۔ لا الہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے سوا کوئی پکار کے لائق نہیں ہے، کوئی مشکل کشا حاجت روا نہیں ہے۔ تو اب ایک آدمی موت کے وقت بھی نبی کو مشکل کشا سمجھتا ہے تو لاکھوں دفعہ کلمہ پڑھ لے اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ اس لیے یقینی طور پر کسی کے بارے میں کہنا کہ یہ لازمن جنت میں گیا ہے چونکہ کلمہ پڑھا ہے، یہ جائز نہیں ہے، یاد رکھو۔ اگر کوئی صحیح مفہوم کے ساتھ پڑھ کے جائے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی چلو یہ تو جو مشرک ہیں ان کے بارے میں تو یہ بات کہی جا سکتی ہے، لیکن جو توحید پرست ہو وہ جب موت سے پہلے کلمہ پڑھے گا تو اس کو تو ہم یقینی کہہ سکتے ہیں نا؟ نہ، اس کو بھی نہیں کہہ سکتے۔ اس کی وجہ میں بتاتا ہوں، یاد رکھیے جب بھی حدیث میں آتا ہے نا کہ فلاں شخص، فلاں عمل جس نے کیا وہ جنتی ہے، فلاں عمل جس نے کیا وہ جنتی، تو یوں ذہن میں رکھیں کہ اس طرح حدیثوں میں وعیدیں بھی ہیں کہ فلاں گناہ جس نے کیا وہ جہنمی،
تو آپ نے جنت میں جانے کے اسباب تو اختیار کیے ہیں، ہم تو وہ اسباب دیکھ رہے ہیں جو جنت میں جانے کے ہیں. کلمہ پڑھنا بھی جنت میں جانے کا سبب، نماز پڑھنا بھی جنت میں جانے کا سبب، لیکن قیامت کے دن جو ہے نا پلس مائنس ہوگا. بہت سارے کام ایسے بھی تو کیے ہیں جن سے جہنم واجب ہو جاتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ بہت سے گناہ اس نے ایسے بھی تو کیے ہوں گے جن کے بارے میں حدیث میں آتا ہے جس نے یہ گناہ کیا اس پر جہنم واجب. تو اب قیامت کے دن کیا ہوگا؟ اسی وجہ سے آتا ہے کہ ترازو قائم ہوگا. جنت میں جانے کے جو کام کیے نا جس سے جنت واجب ہوتی تھی، وہ سارے کام ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے، اور جن کاموں سے جہنم واجب ہوتی تھی وہ سارے کام دوسرے پلڑے میں رکھے جائیں گے. یہ والا اگر جھک گیا، نہیں آ رہی بات بھائی؟ کیوں نہیں آ رہی؟ انگلش میں بات کر رہا ہوں کیا؟ اگر نیکیوں والا جھک گیا جنت میں، اور اگر برائیوں والا جھک گیا تو جہنم میں. اس لیے اگر کسی کو موت کے وقت آپ کلمہ پڑھتے ہوئے دیکھیں، اور ہو بھی توحید پرست، مشرک نہ ہو، ختم نبوت کا بھی قائل ہو، سارے شریعت کے ضروری عقائد کا قائل ہو، تو یہ کہا جا سکتا ہے اللہ نے مرنے سے پہلے جنت میں جانے والا ایک عمل اس سے کروا لیا ہے. باقی یقینی طور پر جنت میں جائے گا یا نہیں جائے گا یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اللہ نے موت سے پہلے جنت میں جانے والا ایک اور کام اس سے کروا لیا ہے. باقی حقیقت کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کو اس نے اتنا ناراض کیا ہو کہ جہنم میں جانے والے کام اس سے بھی زیادہ کیے ہوئے ہوں؟ یہ ہمیں علم نہیں ہے. اس لیے اچھا گمان رکھنا چاہیے، اچھی سوچ مسلمان سے رکھنی چاہیے، لیکن 100% کسی متعین شخص کے بارے میں یہ فتویٰ دے دینا کہ یہ جنتی ہے، اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے، سوائے ان لوگوں کے بارے میں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر بتایا ہے. تو نام لے کر، ایک تو عشرہ مبشرہ ہیں، 10 صحابی جن کے بارے میں حدیث میں نام ہے کہ ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ، یہ وہ خوش قسمت ترین صحابی ہیں جن کے بارے میں صحیح احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کے بتایا ہے. دوسرا، قرآن مجید میں تمام صحابہ کو جنتی قرار دیا گیا ہے. اس لیے تمام صحابہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ کہ وہ سارے کے سارے جنتی، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے رضی اللہ عنہم و رضوا، ان تمام میں یہ 10 صحابہ بھی داخل ہیں کہ اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی. ان سے اگر کوئی خطا ہوئی بھی ہے تو یا تو قبر میں ان کو تھوڑا بہت عذاب دے کے قبر میں ان کے گناہ معاف کر دیا گیا، یا دنیا میں کسی پر کوئی آزمائش آئی اور ان کو وہ گناہ معاف کر دیا. اس کی ایک مثال دیتا ہوں، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے قریب سے گزرے تو آپ نے فرمایا ان دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے. پوچھا گیا کیوں؟ فرمایا ایک پیشاب سے احتیاط نہیں کرتے تھے اور دوسری چغلیاں لگاتے تھے. تو ان کو کیا ہوا؟ کچھ وقت اللہ تعالی نے تکلیف دے کے ان کے گناہ کو اللہ نے دھو دیا. اور یہ اچھا ہے کہ قبر میں دھل جائے، کیونکہ ہر آنے والی منزل وہ پہلے سے زیادہ سخت ہے. اور بعض صحابہ کے ساتھ ایسا ہوا کہ ان کو دنیا میں ہی ان کی خطا کی سزا مل گئی. ایک نوجوان کو دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الٹے ہاتھ سے کھا رہے ہیں، آپ نے فرمایا کہ الٹے ہاتھ سے مت کھاؤ. انہوں نے فرمایا کہ مجھ میں سیدھے ہاتھ سے کھانے کی طاقت نہیں ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا ما منعہ الا کبر، تکبر کی وجہ سے انہوں نے منع کیا ہے. نبی کی بات پر رد کر دیا تو فوراً ان صحابی کا وہ ہاتھ جو تھا بایاں ہاتھ شل ہو گیا، فالج زدہ ہو گیا. تو ان کو بھی تنبیہ ہو گئی فوراً. خطا تو صحابہ کے بارے میں ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ ان سے گناہ نہیں ہو سکتا، بلکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ گناہ ہو سکتا ہے مگر وہ محفوظ ہیں. انبیاء معصوم ہوتے ہیں، صحابہ محفوظ. معصوم کا مطلب انبیاء سے گناہ نہیں ہوتا، اور محفوظ کا مطلب صحابہ سے گناہ تو ہوتا ہے مگر گناہ کے عذاب سے اللہ نے ان کو محفوظ کر لیا. اس لیے اب جتنے بھی صحابہ ہیں، اب سب کے بارے میں عقیدہ یہ کہ سب دھل دھلا چکے ہیں، سارے جنت میں. اور یہ جو 10 صحابہ ہیں ان کی فضیلت اس لیے ہے کہ ان کو باقاعدہ ایک نام کے ساتھ، ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے، اس لیے ان کی فضیلت بقیہ صحابہ سے زائد ہے. تو یقینی طور پر کسی کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا صحابہ کے علاوہ جن کا نبی نے نام لے کر کہا ہو، کسی کے بارے میں نہیں، کتنا ہی اچھا خواب آ جائے.
بعض لوگ کہتے ہیں میں نے اپنے فلاں صاحب کو دیکھا جنت کے باغ میں ٹہل رہے ہیں, تو اس سے اچھا گمان تو رکھا جا سکتا ہے. حدیث میں آتا ہے خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے, وحی کا 46واں حصہ ہے. اس سے پتا چلا 100% وحی کی طرح یقینی نہیں ہے اور 100% غیر یقینی بھی نہیں ہے. اچھا گمان رکھا جا سکتا ہے کہ بھائی جب یہ ایسا تھا معاملہ تو خواب آنا اس کی ظاہری علامت ہے کہ انشاءاللہ اچھا معاملہ ہی ہوگا. اچھا گمان, یقینی نہیں. خواب دیکھ کے بعض لوگ مرحوم کے لیے دعائیں مغفرت چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم نے تو ان کو چونکہ جنت میں انگور کھاتے ہوئے دیکھ لیا ہے لہذا اب ان کی مغفرت کی دعا کا فائدہ نہیں ہے. بھائی یہ خواب غلط بھی ہو سکتا ہے. اگر میت کو پتہ چل جائے آپ کو خواب آیا اور میت کی وہاں ٹھکائی ہو رہی ہو, کتنا پریشان ہوگی میت کہ بھائی جو میرے لیے کچھ اصال ثواب کر رہے تھے, کچھ دعائیں مانگ رہے تھے, اس پتہ نہیں کس نے تمہیں یہ خواب دکھا دیا اور تم نے میرے لیے مغفرت کی دعا چھوڑ دی. تو اپنے والدین یا بزرگوں کو خواب میں اگر اچھی حالت میں دیکھیں تو اللہ کی رحمت سے اچھی امیدیں تو ضرور لگائیں کہ اللہ کی رحمت سے امید ہے جب خواب اچھا آیا ہے تو انشاءاللہ اچھی حالت میں ہی ہوں گے, لیکن ان کے لیے مغفرت کی دعائیں ترک نہ کریں. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ بھائی دعائیں ان کے لیے مانگتے رہیں یہ سوچ کے کہ بھائی یہ غلط بھی ہو سکتا ہے, میرے اپنے دماغ کا تخیل بھی ہو سکتا ہے. کتنے قادیانی ہیں وہ مرتے ہیں ان کو خواب میں جنت میں ٹہلتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں اپنے ابا, صحیح ہے نا؟ اور جو ہے کتنے مشرکین ہیں ان کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, حالانکہ مشرک پر تو اللہ نے جنت کو حرام قرار دے دیا. اس لیے خوابوں پہ مدار نہ رکھا جائے شریعت کا. شریعت کا مدار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر. یہاں ایک اور چھوٹا سا میں بات چھوٹی سی بات بتا دوں. ایک ڈاکٹر صاحب تھے بہت بڑے سرجن, وہ ہمارے حضرت کی مجلس میں آیا کرتے تھے, داڑھی نہیں رکھتے تھے وہ. حضرت کا بیان ہوتا تھا داڑھی پر کہ بھائی داڑھی رکھو داڑھی رکھو, وہ نہیں رکھتے. ایک دن ان کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم داڑھی رکھ لو. صبح اٹھے اور داڑھی کی نیت کر لی, بھائی اب تو خواب میں آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. ہمارے حضرت کو پتا چلا, حضرت نے بہت دعائیں بھی دیں شاباشی بھی دی, مگر فرمایا کہ عجیب بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احکام کتابوں میں لکھے ہیں, جو حدیثیں جو زیادہ یقینی ہیں, ان حدیثوں کا تو انکار حرام ہے نا, اور ان حدیثوں کی کوئی تعویل بھی نہیں ہو سکتی. کتنی حدیثیں جس میں نبی نے کہا مونچھیں کٹاؤ داڑھی بڑھاؤ. فرمایا آج کے مسلمان کو نبی کی ان باتوں پہ یقین نہیں ہے, خواب میں آ کے بتا دیں تو یقین آ جاتا ہے. حالانکہ خواب یقینی نہیں ہے, احادیث یقینی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ خواب یقینی چیز نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے جس نے مجھے خواب میں دیکھا تو اس نے مجھے ہی دیکھا. یہ سوال ہوگا نا بھائی, نبی کا خواب میں آنا تو نبی ہی کا آنا ہے, شیطان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اختیار نہیں کر سکتا. تو نبی کا خواب میں آنا تو بہرحال یقینی ہے, نبی کے علاوہ کسی اور کا یقینی, لیکن نبی کا تو حدیث میں آتا ہے یقینی. یہاں بھی ایک مسئلہ سمجھ لیں, بات سے بات نکلتی ہے نا, اگر میں ادھورا چھوڑ دوں تو پھر اشکالات اور مخمصے میں پڑ جائیں گے. تو یاد رکھیں نبی کا خواب میں آنا اور یہ آنا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یہ تو یقینی ہے, شیطان آپ کی صورت اختیار نہیں کرتا. مگر نبی خواب میں آ کے کسی کو کوئی بات کہیں تو اس بات کا وہی مطلب ہے جو الفاظ آپ کی زبان مبارک سے نکلے, یہ یقینی نہیں ہے. کیونکہ خواب کی تعبیرات ہوتی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ خواب کی کیا ہوتی ہے؟ بعض دفعہ خواب میں کسی کام کا آرڈر کیا جاتا ہے, تعبیر یہ ہوتی ہے کہ نہیں کرو. بعض دفعہ خواب میں کسی بات سے روکا جاتا ہے, تعبیر یہ ہوتی ہے کہ کر لو. خواب ہے نا, تعبیرات ہوتی ہیں. اس لیے اگر کسی کو خواب آئے اس خواب کو اور خواب میں آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کی تعلیم دیں تو اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پہ پرکھا جائے گا. اگر وہ حدیثوں کے مطابق ہے پھر تو قابل قبول, اور اگر وہ حدیث کے مطابق نہیں ہے تو اس خواب کو رد کر دیا جائے گا یا اس کی کوئی تعویل کر لی جائے گی. اس کی میں آپ کو مثال دوں, آپ کہیں یہ عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے بھائی, ہے بھائی حدیث پہ پرکھا جائے گا کہ کیوں. اب اس کی بہترین مثال دیتا ہوں. دیکھو میں اپنے بیٹے کو کہتا ہوں بیٹا یہ کام کرو, جاؤ کل جا کے نا صبح بینک سے اتنے پیسے نکال لینا, جو عام طور پہ والدین اپنے بچوں کو کہتے ہیں, اور لازمن صبح 8 بجے تم نے یہ کام کرنا ہے. صبح بینک کتنے بجے کھلتے ہیں؟ 8 بجے. 9 بجے کھلنا چاہیے, کھلتے پتہ نہیں کتنے بجے. تو 9 بجے تم نے پہلی فرصت میں یہ چیک کیش کرانا ہے, مجھے پیمنٹ کرنی ہے فلاں آدمی کو.
آپ تین چار دفعہ تاکید کے ساتھ اس کو آپ نے کہہ دیا. اس کے بعد آپ رات کو بیٹے کے خواب میں آئے, خواب میں آ کے کہہ رہے ہیں بیٹا میں نے جو تمہیں کہا تھا نا چیک کیش کرانا, ایسے ہی کہا تھا میں, کوئی کرانے کی ضرورت نہیں ہے. صبح جب آپ کی آنکھ کھلی آپ چیک کیش ہی نہیں کرا رہے. ابا نے کہا کہ بیٹا میں نے کل تمہیں بٹھا کے کتنا سمجھایا تھا, آپ کے ابا آپ خواب میں آ کے منع کر کے گئے تھے. تو ابا کہے جو خواب میں بول رہا ہوں وہ ہو رہا ہے جو میں تمہیں بول کے گیا ہوں. ہے بھائی, جاگتی حالت میں جو باتیں کی جاتی ہیں ان کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے یہ خواب والی باتوں کی. ایک نبی کے وہ احکام ہیں جو نبی نے جاگتی حالت میں کہیں کیے ہیں, جو صحابہ تابعین تبع تابعین نے ہم تک پہنچائے اور کتابوں میں محفوظ کیے, جو حدیث ہے بخاری کی, مسلم کی, ابن ماجہ کی, ترمذی کی, ابو داؤد کی, یہ ساری باتیں حدیث میں وہ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جاگتی حالت میں آرڈر دیے ہمیں, یہ کرو یہ نہیں کرو. اور ایک ہے نبی خواب میں آ کے کسی کو کہیں, تو جو نبی نے جاگتی حالت میں جو باتیں کی ہیں ان کی اہمیت زیادہ ہے, یہ خواب میں آ کے جو کریں گے ان کی زیادہ ہوگی. بولو نا بھائی. اور خواب میں اور جاگتی حالت کی باتوں میں اگر تعارض ہو جائے تو ترجیح کس کو دی جائے گی؟ جاگتی حالت کی باتوں کی. اس پر آپ کو ایک واقعہ بھی سناتا ہوں. ایک بدعتی مولوی صاحب تھے, ان کا مناظرہ ہوا ہمارے کسی بزرگ سے, ہندوستان کے کوئی بزرگ گزرے, نام ابھی ذہن سے نکل گیا. تو اس بدعتی نے کہا, مناظرہ ہو رہا تھا شرک پہ نا, کہ وہ کہتے تھے یا رسول اللہ مدد کہنا چاہیے یا کچھ اور بات تھی, بار اسی سے ملتی جلتی کوئی بات تھی. ایک نے کہا یا رسول اللہ مدد جائز ہے کہنا, اور یہ کہہ رہے تھے نہیں رسول سے مدد مانگنا جائز نہیں ہے. تو اس بدعتی نے کہا کہ اگر میں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کروا دوں اور نبی کی زبان سے کہلوا دوں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے, وہی کروا دوں. ان کا مقصد یہ تھا چلو کسی بہانے نبی کی زیارت ہو جائے, بے شک تخیلات کی دنیا میں ہو, تخیل کی دنیا میں ہو, لیکن کسی بھی لحاظ سے ہو تو جائے نا. حقیقت میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر سے نکل کے تھوڑی کسی کے پاس تشریف لائیں گے, اس سے بات چیت کریں گے, تو تخیل کی دنیا میں ہے. تو اس نے کیا کیا, ان کے ذہن پہ اثر کیا, ایک دم ان عالم کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سورہ مبارکہ نمودار ہوئی, اور ان عالم نے اس بریلوی کے بارے میں طرف اشارہ کر کے کہا, میرے منہ سے نام نکل گیا بریلوی, میں نام نہیں لیتا کسی طریقے کا, ٹھیک ہے, لیکن غلطی سے نکل گیا, تو چونکہ بریلوی مسلک کے تھے اس لیے, تو نام لے کے کہا کہ یہ جو ہے نا یہ اب بریلوی نکل ہی گیا تو اب نکال ہی دو. پکڑے گئے, وہ کہہ رہے ہیں کب تک چھپو گے پیڑوں کی آڑ میں, کبھی تو ملو گے لنڈا بازار میں. لنڈا بازار ایسی جگہ ہے جہاں بڑے بڑے لوگ پہنچ جاتے ہیں, بہرحال چاہے چھپ چھپا کے پہنچ, طارق روڈ کے لوگ بھی آتے ہیں وہاں, ڈیفنس کے لوگ بھی آتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ دھلنے کے بعد پہننے کے بعد کچھ پتہ نہیں چلتا کہ طارق روڈ سے خریدا ہے یا لنڈا بازار سے خریدا ہے. تو خیر, تو ان عالم نے کہا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عالم کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں, ان کی بات صحیح ہے. تو ان بزرگ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے جو جاگتی حالت میں ہمیں احکام دیے ہیں, جو آپ کے صحابہ نے کتابوں میں محفوظ کیے, اس میں تو یہ لکھا ہے کہ اللہ کے سوا کسی سے مدد مانگنا جائز نہیں, تو میں آپ کی ان باتوں کو ترجیح دوں گا, اور اس وقت میرے دماغ پہ اس نے کیا اثر کیا میں نہیں جانتا, لہذا میں آپ کی اس بات کو قبول نہیں کروں گا بلکہ اس بات کو قبول کروں گا جو آپ نے جاگتی حالت میں جو باتیں کہی ہیں, جو آپ کے صحابہ نے ہم تک پہنچائی, کیونکہ اگر میں اس کا انکار کر دوں تو اس کا مطلب معاذ اللہ آپ کے صحابہ نے غلط بیانی کی تھی یا بعد میں لوگوں نے, اگر صحابہ کا غلط بیانی غلط ہونا ثابت ہو جائے تو آپ کی جاگتی حالت میں جتنے اقوال ہیں سب کا لدم ہو جائیں گے, کیونکہ جب اس میں خیانت کی ہے معاذ اللہ صحابہ نے, تو پھر باقی حدیثوں پر کیا اعتماد رہے گا بھائی, اس میں بھی تو ساری شریعت, پھر تو یہ تخیلاتی دنیا میں نبی جس جس کو آگے جو جو کہتے رہیں گے وہ کرتے رہو, پھر تو ہر ہر چیز کے لیے خواب دیکھنا پڑے گا, کتابیں تو ساری فضول ہو گئی. تو کتابوں میں لکھا ہے کہ اگرچہ یہ سب کچھ تخیلاتی دنیا میں ہو رہا تھا, مگر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت ان کو نظر آئی تو انہوں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے کندھے پہ ہاتھ تھپکا اور کہا کہ یہ سچ کہہ رہا ہے. اسی سے ملتا جلتا ایک واقعہ تقریباً چھٹی یا ساتویں صدی ہجری میں ہوا, جب خلافت تھی, تو ایک عالم نے ایک فتویٰ دیا,
لیکن ان کو خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی کہ یہ فتویٰ غلط ہے، آپ اس سے رجوع کرو. ایک دن زیارت ہوئی، دوسرے دن زیارت ہوئی، تیسرے دن زیارت ہوئی. اب وہ پریشان کہ بھائی دلائل کے لحاظ سے تو جو فتویٰ میں نے دیا وہ صحیح ہے، جو فتویٰ میں نے دیا قرآن حدیث کی روشنی میں دلائل کے لحاظ سے تو وہ صحیح ہے، لیکن خواب میں کیا ہو رہا ہے؟ اس کے برعکس ہو رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار آ کے کہہ رہے ہیں اس سے رجوع کرو. اب انہوں نے کیا کیا، علماء کا اجلاس بلایا اور بتایا کہ بھائی مجھے تین چار دن مسلسل یہ خواب آیا ہے، میں کیا کروں؟ اب سب علماء پریشان، کوئی سب گھبرا رہے ہیں کہ بھائی ہم کیوں جو ہے نا، ہم کیوں یہ ذمہ داری اپنے گردن پہ ڈالیں؟ دلائل کی دنیا تو یہ ہے اور خواب میں نبی ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، تین دفعہ. تو اس وقت ایک بڑے عالم تھے، بہت دین میں متصلب، انہوں نے کہا کہ آپ نے جو فتویٰ دلائل کی دنیا میں دیا ہے اس پر قائم رہیں، اس خواب کی بنیاد پر اگر قیامت کے دن آپ کی پکڑ ہوئی تو میرا گریبان پکڑوا دینا. سمجھ رہے ہیں؟ میرا گریبان بولنا، اللہ اس نے بولا تھا، اس نے بولا تھا. تو حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے واقعہ لکھا ہے دین میں تسلب اور مضبوطی پر کہ دیکھو اہل اللہ اور اہل علم اور فقی لوگ خوابوں کی بنیاد پر دلائل کو کبھی نہیں چھوڑتے، ایسا نہیں کرتے کہ قرآن حدیث سے انحراف کرنا شروع کر دیں. تو اس لیے کہاں سے کہاں بات نکل جاتی ہے، کدھر کیا بات چل رہی تھی بھائی، بات سے بات نکلتی ہے نا خوابوں پہ. اور بھی ایک دو واقعات ہیں میرے پاس خوابوں کے، بڑے دلچسپ، کہ خواب کی بنیاد پر کیا تھا. ہاں ایک بڑا دلچسپ، ایک چھوٹا سا واقعہ. علامہ ابن حجر رحمہ اللہ تعالی بہت بڑے محدث گزرے، نام سنا ہوگا آپ نے فضائل اعمال میں بھی، ابن حجر نے یوں کہا، ابن حجر نے، بہت بڑے عالم گزرے تقریباً ساتویں صدی ہجری کے. فتح الباری جو ہے نا صحیح بخاری کی سب سے مشہور ترین شرح حافظ ابن حجر کی ہے، پوری دنیا میں مقبول ہیں علامہ ابن حجر، سعودی عرب میں بھی اور مصر میں بھی. دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے، کوئی عالم ایسا نہیں ہے جو ابن حجر کی کتابیں نہ پڑھتا ہو. اور یہ تھے پکے شافعی، امام شافعی کے مقلد تھے پکے. انہوں نے ایک دفعہ ارادہ کیا حنفی بننے کا کہ میں حنفی ہو جاتا ہوں، ان کا دل مائل ہو گیا حنفی مذہب کی طرف کہ میں فقہ حنفی کو اختیار کر لیتا ہوں. بہت حدیث کے بہت بڑے عالم تھے. تو یہ اپنی سوانح میں لکھتے ہیں کہ مجھے خواب آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جس مسلک پہ ہو نا، شافی مسلک پہ، اسی پہ قائم رہو، آپ حنفی نہ بنو. سمجھ رہے بات کو؟ اب ابن حجر رحمۃ اللہ نے لے کے جو ماننے والے تھے نا، جو امام شافی کے جو اتباع کرنے والے، انہوں نے اس واقعے کو بہت بیان کیا کہ دیکھو ابن حجر جیسا علامہ وہ حنفی بننے کا ارادہ کر چکا تھا، مگر نبی نے کس مذہب کو ترجیح دی؟ شافی مذہب کو. اور علامہ ابن حجر نے بھی اس بنیاد پر حنفی بننے کا ارادہ ترک کر دیا. علامہ ظفر احمد عثمانی رحمہ اللہ تعالی نے اس کا بڑا بہترین جواب دیا، فرمایا حافظ ابن حجر رحمہ اللہ جیسے، رحمہ اللہ جیسے علامہ جو حدیث کے بہت بڑے عالم، اگر ان کو حنفی بننے کا خیال آیا تھا تو یہ فقہ حنفی کے مستند ہونے کی بہت بڑی دلیل ہے، کیونکہ یہ خیال ان کو دلائل کی بنیاد پہ آیا تھا. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ یہ خیال ان کو کس بنیاد پہ آیا؟ دلائل کی بنیاد پر. اور خیال ترک کس بنیاد پر ہو رہا ہے؟ خواب کی بنیاد پر. تو جاگتی حالت میں جو نبی کی حدیثیں پہنچی ان کی بنیاد پر خیال آ رہا ہے حنفی مذہب اختیار کرنے کا، اور خواب کی بنیاد پر شافی مذہب. تو فرمائیے فقہ حنفی کے مضبوط ہونے کی دلیل ہے، نہ کہ اس کے کمتر ہونے کی. اب چونکہ اس میں شافی مذہب کی توہین ہے ایک لحاظ سے کہ گویا وہ کمتر مذہب ہے، تو چونکہ ہمارے علماء معتدل ہیں، مسلک پرستی یہ 15ویں صدی کی بدعت ہے، اب شروع ہوئی ہے، نئے نئے مسلک پیدا ہو رہے ہیں نا، اور جو کہتے ہیں ہم صحیح ہیں باقی سارے غلط، تو چونکہ علامہ ظفر احمد عثمانی معتدل تھے، ہمارے سب اکابر معتدل تھے، تو اب شافی مذہب کی اس میں چونکہ توہین ہو رہی ہے اس لیے اس کا بھی جواب دیا. فرمایا اس میں شافی مذہب کی بھی توہین نہیں ہے. فرمایا اس لیے اس خواب کی اصل تعبیر یہ ہے کہ حافظ ابن حجر کو جو شافی مذہب چھوڑنے کا خیال آیا، تو حدیث کی صحیح تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے لیے جب ایک مسلک پہ چل رہے ہیں تو آپ امام شافی جیسے مجتہد نہیں ہیں کہ آپ مسلک کو تبدیل کر دیں. مجتہد ہے نا وہ تو اپنی رائے پر چلے گا، جس میں اللہ نے جو اسلاف میں گزرے ہیں،
عام علماء کو جو ان مجتہدین سے کم درجے کے ہیں ان کو چاہیے کہ جب ایک مسلک کو فالو کر رہے ہیں تو دلائل کی بنیاد پر بھی اس مسلک کو نہ چھوڑیں، کیونکہ ان کی سمجھ میں دلائل کا جو آنا ہے یہ آنا معتبر نہیں ہے، اس کے لیے وہ صلاحیت ہونی چاہیے جو صلاحیت کس میں تھی؟ مجتہدین میں تھی۔ سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ ایک عام آدمی اٹھ کے کہتا ہے کہ اس حدیث کی بنیاد پر میں یہ مسئلہ بتا رہا ہوں، تو بھائی تمہیں کیا پتا کہ اس کے مخالف بھی دوسری حدیث ہو سکتی ہے؟ تمہیں علم ہے کیا؟ پھر اس حدیث کی صحت کا جو تم نے حکم لگایا کہ صحیح ہے، ہو سکتا ہے تم صحیح لگانے میں اس کو صحیح کہنے میں غلطی کر رہے ہو۔ تو شافعی، ابو حنیفہ، مالک اور احمد ابن حنبل جیسے مجتہدین کی رائے کا تو اعتبار ہوگا، ابن حجر جو 7ویں صدی ہجری کے عالم ہیں ان کی رائے کا اعتبار نہیں ہے کہ کون سا مسلک صحیح ہے اور کون سا غلط ہے۔ پھر اس بات کو بیان کر کے فرمایا کہ ایسے درجنوں خواب ایسے بہت سارے علماء کو بھی آئے ہیں جن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ فقہ حنفی کو اختیار کرو، یہ اللہ کے رسول کے اس کی سنت کے زیادہ قریب ہے۔ تو خواب تو دونوں طرف ہیں، ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں۔ تو اصل بات کیا ہے؟ یا تو دلائل کی بنیاد پہ بات کی جائے، یا اگر آپ میں دلائل میں اتنی صلاحیت نہیں ہے تو پھر جس پہ چل رہے ہیں اسی پہ چلتے رہے، کیونکہ اس سے اختلاف اور انتشار ہوتا ہے۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جیسے علامے اگر شافعی مذہب کو چھوڑ دیتے تو شافعی مذہب کو ماننے والوں میں کھلبلی مچ جاتی، کھلبلی مچ جاتی۔ امت کو افتراق اور انتشار سے بچانے کا طریقہ یہی ہے کہ جس مسلک پہ چل رہے ہیں، اور وہ مسلک بھی برحق ہو یہ بھی ضروری ہے، تو اس مسلک پہ چلتے رہیں۔ مسلک بدلنے سے نقصان ہوتا ہے، انسان جو ہے نا وہ اس کا شکار ہو جاتا ہے۔ آج ایک مسلک پھر کل دوسرا۔ یہ جو آپ دیکھ لیں کہ جو لوگ عموماً اہل حدیث ہوتے ہیں، سب کی بات نہیں کر رہا، بہت سے اہل حدیث غلط نہیں بھی ہوتے، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، پہلے اہل حدیث ہوئے اس کے بعد قادیانی ہو گئے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ۔ کیونکہ جب مذہب بدلنے کا شوق پیدا ہو جاتا ہے نا انسان کو، پھر اس کی بریکیں فیل ہو جاتی ہیں۔ آج وہ حنفی علماء پر انگلیاں اٹھا رہا ہے، حالانکہ ہے جاہل، آتا واتا کچھ نہیں ہے، حنفی علماء پہ انگلیاں اٹھا رہا ہے، زبان دراز بن جاتا ہے، پھر جب چھوڑے گا نا اس کو پھر کل کیا بنے گا؟ اہل حدیث علماء پہ بھی انگلیاں اٹھانا شروع کر دیتا ہے۔ ابھی تو اہل حدیث بنے تھے، اس کے بعد اہل حدیث کو بھی نہیں مانتا۔ میں ایک دفعہ اہل حدیث حضرات کی مجلس مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا جمعے کی، تو میں نے دیکھا کہ وہاں خطیب بیان کر رہے ہیں اور بار بار بیان میں یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی جو امام تنخواہ لے کے نماز پڑھاتا ہے اس کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے ہو جاتی ہے ہو جاتی ہے بار بار۔ میں نے کہا یہ بار بار بیان میں یہ بات کیوں لے کر آ رہے ہیں؟ بعد میں پتا چلا کہ اہل حدیث حضرات میں بہت سے لوگوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بھی مثال نہیں ملتی کہ امام تنخواہ لے کے نماز پڑھاتا ہو، تو آپ جو تنخواہ لے کے پڑھا رہے ہیں آپ کا یہ عمل قرآن حدیث کے خلاف۔ لہذا وہ جو اہل حدیث کی ایک بڑی جماعت تھی جنہوں نے اختلاف کیا اور دوسرے اہل حدیث اماموں کے پیچھے نماز پڑھنے سے انکار کر دیا، اب وہ اہل حدیث سے بھی ٹوٹ کے الگ فرقہ بن گیا کہ نہیں بن گیا؟ تو بریکیں کیا ہو رہی ہیں؟ فیل۔ پھر انہیں سے ٹوٹ کے جماعت المسلمین بنی، انہوں نے کہا اہل حدیث نام کا کوئی فرقہ سرے سے تھا ہی نہیں نبی کے زمانے میں، نبی نے تو مسلمین بنائے تھے۔ پھر مسلمین بن گئے، پھر مسلمین دو ٹوٹ کے مسلمین پارٹ ون اور جماعت المسلمین پارٹ ٹو، یہ دونوں چل رہے ہیں۔ جماعت المسلمین والا کوئی آپ کے پاس آئے نا اور کہے کہ نبی نے تو حنفی شافی نہیں بنایا مسلم بنایا، تو فوراً اس سے یہ سوال پوچھ رہا کریں کہ آپ جماعت المسلمین پارٹ ون میں ہیں یا پارٹ ٹو میں ہیں، اسی سے وہ بھاگ جائے گا، بھائی نبی نے پارٹ ون بنائی تھی یا پارٹ ٹو بنائی تھی، کھوکھرا پار والی یا دوسری کماڑی والی، اسی سے وہ بھاگ جائے گا، بولے اس کو تو میرے اندر کے سارے راز معلوم ہیں۔ تو میں نے اپنی آنکھوں سے قادیانی ہوتے ہوئے دیکھا، پرویزی فرقہ منکر حدیث ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس لیے ابن حجر کو جو خواب میں بتایا جا رہا ہے نا کہ جس مسلک پہ ہو اسی پہ رہو، مطلب یہ کہ جب چاروں مذاہب برحق ہیں، حنفی بھی ٹھیک ہے، شافی بھی ٹھیک ہے، مالکی بھی ٹھیک ہے، حنبلی بھی ٹھیک ہے، تو مسلک بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے نقصان ہوتا ہے۔ آپ مقتدی رہبر ہیں، آپ جائیں گے تو اور بھی کچھ لوگ چلے جائیں گے، پھر کھلبلی بچے گی۔ جیسے ہے جب چاروں کی دلیل قرآن و حدیث ہی ہے اور صرف استنباط کے طریقے میں فرق ہے، ایک حدیث کے ظاہر کو لیتا ہے، دوسرا حدیث کے ظاہر کو لینے کے بجائے دوسری دلیل کی موجودگی میں اس حدیث میں تعبیل کر دیتا ہے، تو یہ اختلاف تو صحابہ میں بھی تھا۔ تو اس سے خلاصہ کیا نکلا، بس بات ختم کرتا ہوں میں، کہ خواب میں اگر کسی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی چیز آ کے بتائے تو اس کی تعبیر علماء سے پوچھا کرے، اور ہر عالم سے نہیں، ان علماء سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جاگتی حالت والی حدیثوں کو جانتے ہیں، وہ اس پہ پیش کریں گے اس کا یہ مطلب ہے اور اس کا یہ مطلب ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
یہ درمیان میں بیان میں کچھ علمی نقطے کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں، اس لیے تھوڑا سا موضوع چینج ہو جاتا ہے، لیکن یہ باتیں بھی آپ لوگوں کے لیے مفید ہیں، الگ سے موضوع بنا کر یہ باتیں آتی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس آیت کو پھر اگلے ہفتے انشاءاللہ میں مکمل کروں گا جو موضوع شروع ہوا تھا. کتنے سوال پوچھا ہے، قربانی کا گوشت کیا پورا، یہ تھوڑا سا ادھر کرتے ہیں نا قرآن میں، قربانی کا گوشت کیا پورا کا پورا اپنے استعمال میں لیا جا سکتا ہے، جس کی تقسیم کا سنت طریقہ بھی بتا دیں. بہتر ہے قربانی کے گوشت کے تین حصے کیے جائیں، ایک غریبوں کا، ایک رشتہ داروں کا، ایک خود. لیکن یہ ضروری نہیں ہے. علماء نے لکھا ہے کہ جس کے اہل و عیال زیادہ ہوں، یہ دو بچوں والوں کے لیے بیان نہیں ہو رہا، جس کے اہل و عیال زیادہ ہوں اور آمدن کم ہو تو اس کو پورا گوشت رکھ لینا چاہیے، کیونکہ اپنے بچوں کو اپنے گھر والوں کو اس دن پہلے ترجیح دینا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ضیافت ہے، اللہ کھلا رہے ہیں. تو اس میں جب اللہ کھلا رہے ہیں تو کھا لو بھائی، ٹھیک ہے نا. ہاں اگر اللہ نے بہت دولت دی ہے اور عیال بھی کم ہے پھر ٹھیک ہے، ایک بچڑا جناب ادھر کر دیا، صدقہ دے دیا اس کا، افغانستان میں غریبوں کے لیے قربانی کر دی، ایک بچڑا جناب ادھر ٹرسٹ میں دے دیا، ایک بچڑا اپنے گھر پہ کھڑا ہوا ہے اس میں ایک تہائی رکھا، دو تہائی صدقہ کر دیا، دولت دی ہے تو اس کے حساب سے چلے. لیکن پہلے اپنے بچوں کا حق ہے کہ وہ اتنا ہو کہ ان کو پتا چلے کہ بقرعید آئی ہے، اتنا گوشت کھانے کو ملے کہ ان کو پتا چلے کہ بقرعید آئی ہے اور اگلے سال بھی بقرعید کا وہ انتظار کرے. ایسا نہ ہو کہ دو دو کوفتے ان کے منہ میں پکڑا دیے اور پھر اللہ کی رضا کے لیے باقی سارا صدقہ کر دیا، ان کو کیا پتا چلے گا کہ یہ بقرعید ہے. تو اس میں عید کا بھی تو تصور ہے نا، عید کا تڑکا بھی تو لگانا ہے اس دن میں، تو عید کا تڑکا تو جب ہی لگے گا جب کچھ کھائیں گے. ایسا بھی نہ ہو کہ حلیم قربانی کے گوشت سے بن رہا ہو محرم کا، اتنا بھی نہیں مناسب. بعض کیا کرتے ہیں، فریز کر دیتے ہیں محرم میں، اس سے حلیم بن رہا ہے، یہ کچھ زیادہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. حجاج کرام کے لیے ضروری ہے کہ وہ حج کرنے کے بعد سعودی عرب میں قربانی کرے، ان کی قربانی ادھر بھی ہو جہاں وہ حاجی جو وہاں جو قربانی کرتے ہیں نا، یہ حج والی قربانی ہے، حج تمتو میں دم شکر ہے یہ کہ اللہ نے ایک سفر میں حج بھی کرا دیا عمرہ بھی کرا دیا، یہ وہ بقرعید والی قربانی نہیں ہے. بقرعید والی قربانی اس پر واجب ہے دو شرطوں کے ساتھ حاجی پر. نمبر ایک، جب بقرعید کے ایام آئیں تو مکہ میں حاجی کی نیت 15 دن ٹھہرنے کی ہو، سمجھ رہے ہیں، 15 دن یا اس سے زائد، تاکہ وہ مقیم ہو. مسافر پر قربانی واجب نہیں ہے. اگر 15 دن ٹھہرنے کی نیت نہیں تھی، مدینہ جانے کا پروگرام ہے یا کہیں اور جانے کا پروگرام ہے، تو پھر وہ مسافر ہے، مسافر پر پھر قربانی واجب نہیں ہوتی. نمبر دو، حاجی مالدار بھی ہو، یعنی اس کے پاس 52.5 تولہ چاندی تقریباً 40,000 روپے، ضرورت سے زائد سارے خرچے، گیس بجلی کے، بچوں کے سارے خرچے، جو راشن پانی کے نکال کے تقریباً 40,000 روپے اس کے پاس بچ رہے ہوں، تو اس کو مالدار کہیں گے، تو اس حاجی پر قربانی واجب ہے. تو پھر چاہے وہ وہیں کر لے چاہے یہاں کروا دے، یہاں سستی پڑتی ہے. لیکن یہ ضروری ہے کہ وہاں بھی عید کا دن ہو، یہاں بھی ہو. وہاں پہلے عید ہو جاتی ہے نا، تو ایک دن پہلے اس نے یہاں آرڈر کر دیا اور یہاں ایک دن پہلے ہی انہوں نے کاٹ دیا، نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں تو ابھی بقرعید شروع نہیں ہوئی تھی. پشاور میں آرڈر دے سکتا ہے وہ، پشاور میں تو ابھی سے دے دیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک نا. تو پشاور کے حکام تھوڑے سے منفرد ہیں، لیکن باقی پاکستان میں ضروری ہے کہ وہاں بھی عید ہو سعودیہ میں، اور یعنی یہاں دوسرا دن ہوگا وہاں پہلا دن ہوگا، اس طرح سے جائز ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جی جی، قربانی 3 دن، ہاں 3 دن میں، تینوں دن میں کوئی بھی دن یہاں کا پڑ رہا ہو تو ہو جائے گا.